फरमाते थे शह कैसे तुम्हें ले चले सुगरा। फर सुनिए आजाद, जहां आजाद बतौर खाद फरमाते थे शह कैसे तुम्हें ले चले सुगरा। सुने हजरात, जहां जहां हजरात बतौर खास एक एक मिसरा तसव्वुर शर्त हजरात मंजरकशी पेश कर रहा हूं, जहां जहां हजरात बतौर खास सुने। फरमाते थे शह कैसे तुम्हें ले चले सुगरा। फरमाते थे शह कैसे तुम्हें ले चले सुगरा। तकलीफ बहुत होगी तुम्हेरा हमें सुगरा। खास तौर से जहां जहां साथ बतौर खास फरमाते थे शह कैसे तुम्हें ले चले सुगरा। में साथ देखिएगा जहां जहां रात तुम घर में रहो है यही अल्लाह की मर्जी। जहां जहां हंगामे सफर देखा जो मायो बहन को सफर देखा जो मायो बहन को हंगामे सफर देखा जो मायो अकबर ने कहा आऊंगा लेने तुम्हें सुगरा। सुने हजरात, जब ये काफिला मदीने फिर लौट के आया हजरात तो जनाबे आबिदे बीमार अपनी बहन सुगरा से क्या फरमा रहे हजरात तसव्वुर शर्त हजरात जहां जहां बतौर खास एक एक मिसाल हजरात तसव्वुर शर्त है। लौटे तो ये दिल थाम के आबिद ने बताया अपनी बहन सुगरा से क्या कह रहे हैं आजाद समात्र में लौटे तो ये दिल थाम के आबिद ने बताया चाचा जान के काटे गए श
یعنی سنیے حضرات جہاں جہاں حضرات دریا پہ چچا جان کے کاٹے گئے شانے حضرات آپ گئے بیمار اپنی بہن سے کیا فرما رہے ہیں سماعت فرمائے سگرا ہوئے ایک دن میں بارے گھر کی صفائی سگرا ہوئے ایک دن میں بطور خاص خاص طور سے مثال دیکھیے گا ذرا زندان میں موت آئی بہن چھوٹی بہن کو دیکھے گا کرتی تھی بہت یا سکینہ تمہیں سگرا سنیے آزاد جناب زینب اپنی بھتیجی سے کیا فرما رہی ہیں بیمار بھتیجی سے فرماتی تھی زینب بیمار بھتیجی سے فرماتی تھی زینب جناب زینب اپنے بھتیجے سے کیا کیا کہہ رہی ہیں ذرا سماعت فرمائے ارے غیرت سے ڈر جاتی ہوں کیا تم کو بتاؤں سب چاہنے والے تیرے دنیا سے سیدارے سب چاہنے والے تیرے دنیا
دیدارے جناب علی اکبر کا وعدہ وعدہ نہیں نبھ سکا تھا سماعت ہوا ہے لینے تمہیں آؤں گا کیا جس نے تھا وعدہ زینب کے بیانی اپنی بھتیجی سے سماعت فرمائے ارے بیمار ہو ڈرتی ہوں نہ تم دیکھ سکو گے خاص طور سے مرزا دیکھیے کے ساتھ جہاں جہاں ساتھ بتاؤ اس خاص بیمار ہو ڈرتی ہوں نہ تم دیکھ سکو گے سماعت ہوں مسائل گھر دیکھ سکو دیکھ لو نیلے ہیں ابھی شیر سماعت میں جہاں جہاں آزاد بطور خاص سماعت یہ سنتے ہی غش کھا کے گیری فرش زمین پر کھا کے گیری فرش زمین پر جناب قمر داندوپوری صاحب کا آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہے ابلاغ کربلا سے لے کر مدینے سے لے کر کربلا تک آل اطہار کی جتنی بھی بھائی بہن
ہر بھائی اپنی بہن سے کیا کہہ رہی ہے، بھائی اپنی بہن سے کیا کہہ رہی ہے؟ سماعت فرمائیں، جہاں آزاد بطور خاص سماعت فرمائیں. ایک ایک بند کا ایک ایک مسئلہ جاتا سب اس شرط ہے جا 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 بھائی بہن جناب سوگرا کیا کیا باتیں سنبھالوں میں جانا بیمار
دیکھیے گا جہاں جہاں ذات بطور خاص بولی سوگرا کی بجا کہتے ہو پیارے بھیا تم بھی تو چھوڑ کے دکھیا کو سیدارے بھیا اب جیے گی یہ بہن کس کے سہارے بھیا کہتے تھے اکبر جرنا کر سینا سر کرتے تھے ساجاد سخار کٹ گیا دشت مصیبت میں پیامبر کا چمار مر گئے سید ابرار آخری دو بند حضرات سماعت رہے ہیں مصاحب کے پوچھا سوگران کدھر ہے میرے بھائی آپ کے بھائی کس کی آغوش میں ہے نل نہ بلا در اصغر قاسم و آن و محمد بھی نہیں آتے نظر کہتے تھے عابد بیمار خود بخود قمر کا جاتا ہے خاموش قمر بہن سے فاطمہ صغرا کے باپا ہے محشر ذکر کت کیا پر آنکھوں میں آنسو بھر کر بولے سجاد دل افگار بہن صبر کرو ہے یہی مرضی غفار Oh, my God.
جزاک اللہ جزاک اللہ.